पंजाब हुकूमत ने 10 अरब का लग्जरी तैयारा खरीद कर अवाम के हक पर डाका डाल मारा। जब से तैयारा खरीदने की खबर मीडिया पर आई है तो सोशल मीडिया पर एक बड़ी कंट्रोवर्सी शुरू हो गई। तैयारे से जुड़ी हकीकत क्या है? क्या वाकई हुकूमत पंजाब ने अवाम के हक पर डाका मार डाला या इसके पीछे असल कहानी कुछ और है? इसी पर बात करते हैं आज के व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साउथ पंजाब डिजिटल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हारून ताहिर। नाज़रीन, हुकूमत पंजाब की जानिब से 10 अरब रुपए का एक जहाज़ खरीदा जाता है, जिस पर सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से बेतहाशा चेमगोइयाँ सामने आती हैं। एक कंट्रोवर्सी क्रिएट कर दी जाती है कि अवामुन्नास के हक पर डाका मार दिया गया और ये पैसा जो है अवामुन्नास की फलाह बहबूद के लिए इस्तेमाल क्यों ना किया गया। नाज़रीन, पंजाब हुकूमत की जानिब से तैयारे की खरीदारी को जज्बात और सियासी रंग देने की बजाय अकल और हकाइक की बुनियाद पर देखा जाए तो दुनिया भर की तमाम तर सरकारें अपने सियासी अमूर के लिए इंटरनेशनल सफर करने के लिए जहाज जैसी सहूलियात को बरवे कार लेकर आता है। और इसी तरीके से दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी सूबाई हुकूमतें सरकारी फिजाई सहूलियात रखती हैं। जहाज की खरीदारी ये कोई नई रिवायत नहीं, बल्कि गुज़िश्ता 25 सालों से इंतजामी जरूरियात को बरवे कार लाने के लिए पहले से ही जहाज का इस्तेमाल किया जा रहा था, क्योंकि वो जहाज़ पुराना हो चुका था और उसकी मेंटेनेंस पर ज़्यादा अखराजात आ रहे थे। तो ऐसे में एक नया इनिशिएटिव लिया गया हुकूमत पंजाब की जानिब से, जिसके तहत 2 काम किए गए। पहला काम ये कि सन 2025 में जुलाई में ही एक इनिशिएटिव लिया गया था कि एयर पंजाब के नाम से पंजाब हुकूमत अपना पहला फ्लैगशिप एयरलाइन प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहा है। नाज़रीन, इस रिप्लेस किए गए जहाज से क्या क्या काम लिए जाने थे, अगर इस पर रोशनी डाली जाए तो इस जहाज़ के ज़रिए से जो इंतज़ामी ज़रूरियात हैं उनको हंगामी तौर पर पूरा करने में ये बरवेकार लाया जाता है। इसी के साथ साथ जिस तरीके से आफात में फौरी रिस्पॉन्स के तौर पर इस जहाज़ को इस्तेमाल में लाया जाएगा, और इसी के साथ जो बैनुल सूबाई राब्ते हैं और रियासती अमूर की तेज़ रफ्तार अंजाम दही इससे मुमकिन होती है। सरकारी तौर पर जहाज़ के इस्तेमाल के अगर फैक्ट्स एंड फिगर्स को देखा जाए तो मौजूदा तैयारा पुराना और तकनीकी तौर पर गैर महफूज हो चुका था। हवाबाजी में सबसे महंगी चीज खरीदारी नहीं बल्कि उसकी मेंटेनेंस और रिस्क होता है। पुराना जहाज बज़ाहिर तो सस्ता लगता है, लेकिन उसकी मेंटेनेंस, ग्राउंड टाइमिंग और उसकी तवील अरसे तक मुरम्मत उसके अखराजात में मजीद इजाफा करते हैं। नए तैयारे की खरीदारी दरअसल खर्च नहीं बल्कि एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी है, और ये लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी किस तरीके से है इसके फैक्ट्स पर नजर डालते हैं। सबसे पहले तो अगर बात की जाए तो इब्तदाई तौर पर एयर पंजाब के नाम से जो हुकूमत पंजाब अपना ये फ्लैगशिप प्रोजेक्ट शुरू करने जा रही है, इसकी शुरुआत गुज़िश्ता साल नवंबर में एयर पंजाब प्राइवेट लिमिटेड के नाम से इसकी मंजूरी दे दी थी, जबकि कंपनी को सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन लाहौर कंपनी रजिस्ट्रेशन ऑफिस में 24 जुलाई 2025 को रजिस्टर किया गया था। इब्तदाई तौर पर जो एयर पंजाब है ये 7 मुसाफिर तैयारों के साथ अपना आगाज़ करेगी, और पहले 2 सालों में डोमेस्टिक फ़्लाइट से इसका प्रॉपर तरीके से आगाज़ किया जाएगा, और फिर 2 सालों के बाद जो इंटरनेशनल फ़्लाइट्स हैं वो इसके अंदर शामिल की जाएंगी। और जिस तरीके से इस पहले जहाज़ की खरीदारी की गई है हुकूमत पंजाब की जानिब से, तो इस एयरलाइन को ये पहला ऑपरेशनल असासा डिक्लेयर किया जा रहा है इस तमाम तर मामले के अंदर। तो नाज़रीन, वज़ीर आला समेत काबीना के अरकान, सीनियर सरकारी एहलकारों की जो सूबाई हुकूमतों के मामलात को देखने के लिए जो परवाज़ें होंगी और जो आने जाने का सिलसिला होगा वो इसी एयर पंजाब के ज़रिए से किया जाएगा। और इसमें एक चीज़ को वाजिया भी किया जा रहा है कि जितने भी इस पर आने वाले अखराजात होंगे इन्हीं तमाम तर सरकारी अफसरान की जेबों से लिए जाएंगे, किरायों की मद में, और इसी तरीके से इस एयरलाइन के अखराजात भी वाजिया तौर पर निकाले जाएंगे। नाज़रीन, इस तमाम तर चीज़ों से बात तो वाजिया होती है कि कोई सियासी अयाशी नहीं बल्कि इदारा जाती असासा है। और इसमें सबसे अहम बात यह है कि मरियम नवाज को जिस तरीके से तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, इस पर एक कंट्रोवर्सी क्रिएट की जा रही है सोशल मीडिया पर। तो इस जहाज़ की खरीदारी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की खुद ज़ाती असासे के तौर पर नहीं खरीदा गया, जिस तरीके से अब इस मौजूदा हुकूमत में सियासी वुज़रा
اس کو استعمال کریں گے تو آئندہ آنے والی حکومتیں بھی اس کو استعمال کر پائیں گی. یعنی کہ یہ کسی طریقے سے بھی کسی بھی سیاستدان کی ذاتی جاگیر نہ ہے، بلکہ یہ ایک قومی اثاثہ ہے جس کو آنے والی حکومتیں بھی پہلے کی طرح استعمال کرتی رہیں گی. جیسے کہ پہلے بھی یہ روایت چلتی آ رہی ہے کہ گزشتہ کئی سالوں سے سیاسی آمد و رفت کے لیے اور جو ہنگامی صورتحال کے اندر حکومتوں کی جانب سے جو وزراء کی جو ٹریولنگ ہوتی ہے وہ اسی طرح اسپیسیفک طیاروں کے ذریعے سے ہوتی تھی، تو اسی کو اپ گریڈ کیا گیا ہے، نہ کہ کسی بھی طریقے کا حکومتی بجٹ پر بوجھ ڈالا گیا ہے جس سے یہ چیز واضح ہو کہ عوام الناس کے حق پر ڈاکہ مارا جائے. دیکھا جائے تو پنجاب کا صوبہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، اور اس کا اگر بجٹ دیکھا جائے تو اس کا ڈیولپنگ بجٹ ہی صرف 5 سے 6 ہزار ارب روپے تک جاتا ہے. اور متعدد پروجیکٹس کی طرح یہ بھی ایک اسپیسیفک پروجیکٹ حکومت پنجاب کی جانب سے شروع کیا گیا جس کو ایئر پنجاب کا نام دیا گیا ہے، جس کے ذریعے سے حکومت پنجاب نے یہ انیشیٹو لیا کہ ایک نیا پروجیکٹ جو اس کی منظوری 24 جولائی 2025 میں ہی کر لی گئی تھی، جس کے لیے واضح طور پر ایئر لائن کو رجسٹر بھی کروا لیا گیا تھا، اور یہ تمام تر اخراجات از خود اٹھائے گی اور اس کا کسی بھی طریقے سے بوجھ سرکاری خزانے پر نہ آئے گا. اچھا ناظرین، اب جو پنجاب حکومت کی جانب سے طیارہ خریدا گیا ہے، اس طیارے کے ذریعے سے کن کن وسائل کا مزید اضافہ ہوگا اور اس کا مؤثر استعمال کس طریقے سے بروکار لایا جائے گا، اور مالی پائیداری کا یہ کیسے ماڈل بنتا ہے، اس سے جڑے بھی کچھ اہم نکات پر نظر ڈالتے ہیں تاکہ ہمارے ناظرین جس طریقے سے چھ مگوئیوں کا شکار ہو رہے ہیں اور اس ایک پروجیکٹ کو، اس ایک طیارے کی خریداری کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو اس سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے ذریعے سے عوام الناس کے مائنڈز کو کلیئر کیا جا سکے. اس پروجیکٹ سے جڑے جو اہم بینیفٹس ہیں جو براہ راست عوام الناس تک آئیں گے، اس سے عوام الناس کو روشناس کرایا جا سکے. یہ طیارہ جس طریقے سے سرکاری استعمال کے علاوہ چارٹرڈ سروسز کے طور پر بھی استعمال ہوگا، جس طریقے سے کنٹرول کمرشل جو لیزنگ ہے اس کے اندر اس کو بروکار لایا جائے گا. اس سے ہوگا کیا؟ اس سے ایک مستقل آمدن پیدا ہوگی. اس کے جو مینٹیننس اور ایندھن کے اخراجات ہیں وہ یہ جہاز اور یہ ایئر لائن از خود ریونیو کو جنریٹ کرے گی. طیارہ مکمل طور پر فعال رہے گا اور اس سے جڑا کریو ہے اس کی مہارت بھی برقرار رہے گی. یہ ایک وی آئی پی اسٹیٹ چارٹرڈ پروگرام ہے جو کہ سفارتی وفود کی آمد و رفت کے لیے استعمال کیا جائے گا. یہ طیارہ سرکاری طور پر بین الاقوامی کانفرنسز و ریاستی دوروں کے لیے بھی استعمال کیا جائے گا. اسی کے ساتھ ساتھ اگر اس کی ملٹی رول کنفیگریشن کی طرف نظر ڈالی جائے تو اس کے جو کیبنز ہیں ان کو وی آئی پی اور میڈیکل ایمرجنسی سے لیس کیا گیا ہے تاکہ کسی بھی ہنگامی حالات اور قدرتی آفات میں ریسکیو اور ریلیف کے طور پر اس کو استعمال کیا جا سکے. جبکہ اسی کے ساتھ ساتھ یہ اقوام متحدہ یا امن مشنز کی معاونت کے لیے بھی خدمات فراہم کرنے میں اولین ترجیح رکھتا ہے. اس ماڈل سے یہ طیارہ نہ صرف خرچ رہے گا بلکہ خود اپنی لاگت نکالنے والا ریاستی اثاثہ ثابت ہوگا. تو ناظرین، جس طریقے سے یہ ایک چیز واضح ہو گئی کہ ایئر پنجاب کے نام سے حکومت پنجاب اپنا ایک نیا پروجیکٹ شروع کرنے جا رہی ہے، اور اسی سلسلے کی یہ کڑی ہے جس کے تحت یہ ایک طیارہ خریدا گیا، اور اسی کے ساتھ ساتھ مزید طیارے بھی ابھی خریدے جائیں گے، اور اس سے دونوں طریقے سے فائدہ لیا جائے گا کہ یہ سرکاری طور پر بھی استعمال ہوگا، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو سرکار کی جانب سے ایک نیا پروجیکٹ شروع کیا جا رہا ہے اس میں بھی یہ استعمال کیا جائے گا، چارٹرڈ سروسز کے طور پر استعمال کیا جائے گا، اور اس طرح سے یہ اپنے اخراجات از خود اٹھائے گا. اور ایک انتشاری ٹولہ جو ہمیشہ سے کچھ بھی نیا، کچھ بھی اچھا عوام الناس کے لیے کیا جاتا ہے، اور وہ لوگ جو انتشار پھیلاتے ہیں وہ ہمیشہ سے کسی نہ کسی پروجیکٹ کو لے کر کوئی نہ کوئی چھ مگوئیاں کرتے ہیں، اس کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے لیے یہ چیز بھی واضح ہو رہی ہے، اور جو فیکٹس اینڈ فگر سامنے آ رہے ہیں، جس طریقے سے ایئر پنجاب کی رجسٹریشن کا معاملہ سامنے آیا، نومبر 2025 میں اس کی منظوری کا معاملہ سامنے آیا، تو اس نے یہ تمام تر چیزوں کو واضح کر دیا کہ سوشل میڈیا پر جھوٹے من گھڑت پروپیگنڈے کرنے والے انتشاری لوگ فیکٹس اینڈ فگرز کو جان لے، عوام الناس کو بے وقوف نہ بنائیں، اور عوام الناس کو بھی چاہیے کہ کسی بھی پروجیکٹ سے جڑی جو چھ مگوئیاں اور مختلف طریقے کی جو فالس انفارمیشن آپ کے سامنے آتی ہے ان کو مختلف سورسز کے ذریعے سے ویریفائی کر لیا کریں
تاکہ عوام الناس کسی بھی جھوٹے پروپیگنڈے اور مس انفارمیشن کا حصہ نہ بن سکیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ہارون طاہری کو دیجیے گا اجازت۔ ساؤتھ پنجاب ڈیجیٹل کے ساتھ جڑے رہیے گا، بنے رہیے گا۔ اللہ نگہبان۔